सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, हकीकत रोशन हो गई। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा की बात सुनकर सहाबा ने कहा, हमें कुरैश की तरफ से आपके बारे में खतरा है। हम तो ऐसा आदमी चाहते हैं जिसका खानदान कुरैश से उसकी हिफाजत करता रहे। इसके जवाब में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, तुम मेरी परवाह ना करो, अल्लाह ताला खुद मेरी हिफाजत फरमाएंगे। दोपहर के बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा बीत अल्लाह में पहुंच गए। आप मकाम इब्राहीम के पास खड़े हो गए। उस वक्त कुरैश अपने अपने घरों में थे। अब इन्होंने बुलंद आवाज से कुरान पढ़ना शुरू किया। कुरैश ने ये आवाज सुनी तो कहने लगे, इस गुलाम ज़ाद को किया हवा अलामत वागैन। कोई और बोला, मोहम्मद जो कलाम लेकर आए हैं ये वही पढ़ रहा है अलामत वागैन। ये सुनते ही मुशरिकीन उनकी तरफ दौड़ पड़े और लगे इन्हें मारने पीटने। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा चोटी खाते जाते थे और कुरान पढ़ते जाते थे, यहाँ तक कि इन्होंने सूरत का ज़्यादातर हिस्सा तिलावत कर डाला। इसके बाद वहां से अपने साथियों के पास आ गए। उनका चेहरा इस वक्त तक लहूलुहान हो चुका था। उनकी ये हालत देखकर मुसलमान बोल उठे, हमें तुम्हारी तरफ से उसी बात का खतरा था। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, अल्लाह की कसम, अल्लाह के दुश्मनों को मैंने अपने लिए आज से ज़्यादा हल्का और कमज़ोर कभी नहीं पाया। अगर तुम लोग कहो तो कल फिर उनके सामने जाकर कुरान पढ़ सकता हूँ। इस पर मुसलमान बोले, नहीं, वो लोग जिस चीज़ को नापसंद करते हैं आप इन्हें वो काफ़ी सुनाए हैं। किफ़ार का ये जुल्म व सितम जारी रहा। ऐसे में एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा की पहाड़ी के पास मौजूद थे। अबू जहल आपके पास से गुजरा। इसने आपको देख लिया और लगा गालियां देने। उसने आपके सर पर मिट्टी भी पहन की। अब्दुल्ला बिन जदान की बानदी ने यह मंजर देखा। फिर अबू जहल आपके पास से चलकर हरम में दाखिल हुआ। वहां मुशरिकीन जुमा थे। वो उनके सामने अपना कारनामा बयान करने लगा। उसी वक्त आपके चचा हजरत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हा हरम में दाखिल हुए। ये इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। तलवार उनकी कमर से लटक रही थी। वो उस वक्त शिकार से वापस आए थे। उनकी आदत थी कि जब शिकार से लौटते तो पहले हरम जाकर तवाफ करते थे फिर घर जाते थे। हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हा हरम में दाखिल होने से पहले अब्दुल्लाह बिन जदान की बानदी के पास से गुजरे। उसने सारा मंजर खामोशी से देखा और सुना था। इसने हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा, ए हमजा, कुछ खबर भी है? अभी अभी यहाँ अब्बू हुक्म बिन हश्शाम, अब्बू जहल ने तुम्हारे भतीजे के साथ किया सुलूक किया है। वो यहाँ बैठे थे। अब्बू जहल ने इन्हें देख लिया, इन्हें तकालीफ पहुँचाई, गालियाँ दी और बहुत बुरी तरह पेश आया। आपके भतीजे ने जवाब में इसे कुछ भी ना कहा। सारी बात सुनकर हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, तुम जो कुछ बयान कर रही हो, किया ये तुमने अपनी आंखों से देखा है? इसने फौरन कहा, हाँ, मैंने खुद देखा है। ये सुनते ही हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हा जोश में आ गए। चेहरा गुस्से से तमतमा उठा। फौरन हरम में दाखिल हुए। वहाँ अबू जहल मौजूद था। वो करीशियों के दरमियान में बैठा था। ये सीधे इस तक जा पहुंचे। हाथ में कमान थी, बस वही खींचकर इसके सर पर दे मारी। अबू जहल का सर फट गया। हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इससे कहा, तो मोहम्मद को गालियां देता है, सुन ले, मैं भी इसका दीन इख्तियार करता हूँ। जो कुछ वो कहता है वही मैं भी कहता हूँ। अब अगर तुझ में हिम्मत है तो मुझे जवाब दे। अबू जहल उनकी मिन्नत समाजित करते हुए बोला, वो हमें बेअक्ल बताता है, हमारे माबूदों को बुरा कहता है, हमारे बाप दादा के रास्ते के खिलाफ चलता है। ये सुनकर हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हा बोले, और ख़ुद तुमसे ज़्यादा बेअक्ल और बेवकूफ़ कौन होगा जो अल्लाह को छोड़कर पत्थर के टुकड़ों को पूजते हो?
میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ ان کے یہ الفاظ سن کر ابو جہل کے خاندان کے کچھ لوگ یکدم حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی طرف بڑھے اور انہوں نے کہا، اب تمہارے بارے میں بھی ہمیں یقین ہو گیا ہے کہ تم بھی بے دین ہو گئے ہو۔ جواب میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، آؤ، کون ہے مجھے اس سے روکنے والا؟ مجھ پر حقیقت روشن ہو گئی ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں۔ جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ حق اور سچائی ہے، اللہ کی قسم میں انہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اگر تم سچے ہو تو مجھے روک کر دکھاؤ۔ یہ سن کر ابو جہل نے اپنے لوگوں سے کہا، ابو امارہ یعنی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو چھوڑ دو، میں نے واقعی ان کے بھتیجے کے ساتھ ابھی کچھ برا سلوک کیا تھا۔ وہ لوگ ہٹ گئے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ گھر پہنچے۔ گھر آ کر انہوں نے الجھن محسوس کی کہ یہ میں قریش کے سامنے کیا کہہ آیا ہوں۔ میں تو قریش کا سردار ہوں، لیکن پھر ان کا ضمیر انہیں ملامت کرنے لگا۔ آخر شدید الجھن کے عالم میں انہوں نے دعا کی، اے اللہ، اگر یہ سچا راستہ ہے تو میرے دل میں یہ بات ڈال دے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر مجھے اس مشکل سے نکال دے جس میں گھر گیا ہوں۔ وہ رات انہوں نے اسی الجھن میں گزاری۔ آخر صبح ہوئی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے۔ آپ سے عرض کیا، بھتیجے، میں ایسے معاملے میں الجھ گیا ہوں کہ مجھے اس سے نکلنے کا کوئی راستہ سجائی نہیں دیتا، اور ایک ایسی صورتحال میں رہنا جس کے بارے میں نہیں جانتا یہ سچائی ہے یا نہیں، بہت سخت معاملہ ہے۔ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی طرف متوجہ ہوئے۔ آپ نے انہیں اللہ کے عذاب سے ڈرایا، ثواب کی خوشخبری سنائی۔ آپ کے وعظ و نصیحت کا یہ اثر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایمان کا نور عطا فرما دیا۔ وہ بول اٹھے، اے بھتیجے، میں گواہی دیتا ہوں کہ تم اللہ کے رسول ہو، بس اب تم اپنے دین کو کھل کر پیش کرو۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اسی واقعے پر قرآن پاک کی یہ آیت نازل ہوئی۔ ترجمہ: ایسا شخص جو کہ پہلے مردہ تھا، پھر ہم نے اسے زندہ کر دی اور ہم نے اسے ایک ایسا نور دے دیا کہ وہ اسے لیے ہوئے چلتا پھرتا ہے۔ سورۃ الانعام۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ایمان لانے پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ خوشی ہوئی۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ آپ کے سگے چچا تھے، دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ قریش میں سب سے زیادہ معزز فرد تھے۔ اس کے ساتھ ہی وہ قریش کے سب سے زیادہ بہادر، طاقتور اور خوددار انسان تھے۔ اور اسی بنیاد پر جب قریش نے دیکھا کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید قوت حاصل ہو گئی ہے تو انہوں نے آپ کو تکالیف پہنچانے کا سلسلہ بند کر دی، لیکن اپنے تمام ظلم و ستم اب وہ کمزور مسلمانوں پر ڈھانے لگے۔ کس قبیلے کا بھی کوئی شخص مسلمان ہو جاتا وہ اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ جاتے، ایسے لوگوں کو قید کر دیتے، بھوکا پیاسا رکھتے، تپتی ریت پر لٹاتے، یہاں تک کہ اس کا یہ حال ہو جاتا کہ سیدھے بیٹھنے کے قابل بھی نہ رہتا۔ اس ظلم اور زیادتی پر سب سے زیادہ ابو جہل لوگوں کو اکساتا تھا۔ ایسے ہی لوگوں میں سے ایک حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ آپ کا پورا نام بلال بن رباح تھا۔ یہ امیہ بن خلف کے غلام تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ مکہ میں پیدا ہوئے تھے۔ پہلے عبداللہ بن جدعان تیمی کے غلام تھے۔ عبداللہ بن جدعان کے 100 غلام تھے، یہ ان میں سے ایک تھے۔ جب اسلام کا آغاز ہوا اور اس کا نور پھیلا تو عبداللہ بن جدعان نے اپنے 99 غلاموں کو اس خوف سے مکہ سے باہر بھیجوا دیا کہ کہیں وہ مسلمان نہ ہو جائیں۔ بس اس نے حضرت بلال بن رباح رضی اللہ عنہ کو اپنے پاس رکھ لیا۔ یہ اس کی بکریاں چرایا کرتے تھے۔ اسلام کی روشنی حضرت بلال رضی اللہ عنہ تک بھی پہنچی۔ یہ ایمان لے آئے مگر انہوں نے اپنے اسلام کو چھپائے رکھا۔ ایک روز انہوں نے کعبہ کے چاروں طرف رکھے بتوں پر گندگی ڈال دی، ساتھ ہی وہ ان پر تھوکتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے،
جس نے تمہاری عبادت کی وہ تباہ ہو گیا۔ یہ بات قریش کو معلوم ہو گئی۔ وہ فوراً عبداللہ بن جدعان کے پاس آئے اور اس سے بولے، تم بے دین ہو گئے ہو۔ اس نے حیران ہو کر کہا، کیا میرے بارے میں بھی یہ بات کہی جا سکتی ہے؟ علامت واقع۔ اس پر وہ بولے، تمہارے غلام بلال نے آج ایسا ایسا کیا ہے۔ کیا؟ علامت واقع۔ وہ حیرت زدہ رہ گیا۔